کوٹلے رحمت اللہ اور سونڈا بھی درگاہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس ایریے میں جو ہے انتخابی دورہ ہوا, جس میں میرے بڑے بھائی برادر شیخ شکیل محمود صاحب, عثمان صاحب, افتتاحی صدر فیصل صاحب, مدین صاحب اور تمام مجلس کے کارکن کا میں شکر گزار ہوں. اور جتنے ہم گھر پہ گئے وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کی مقبولیت کے چلتے انشاءاللہ یہاں کے تمام ووٹ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں آئیں گے. شکریہ. سامنے سے تو بھائی Thank you.
स्पीड फोटो लेके मेरे को भाई सामने मत आओ भाई जरा सामने से मत आओ Thank you.